الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے سورۃ البقرہ کے اندر، اللہ فرماتا ہے اے ایمان والو، تمہارے اوپر روزوں کو لاگو کیا گیا ہے، فرض کیا گیا ہے، جیسا کہ تمہارے سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے، لعلکم تتقون، اور اس کا مقصد یہ ہے کہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو، اللہ کا خوف اور ڈر پیدا ہو۔ میرے بھائی، ماہ رمضان المبارک نہایت ہی عظیم الشان مہینہ ہے، جو کہ خاص طور پر روزوں کا مہینہ کہلاتا ہے۔ دیگر عبادات بھی اس کے اندر شامل ہیں، جیسے قیام اللیل، رات کا قیام، اور قرآن کریم کی تلاوت، اور کثرت سے صدقہ اور خیرات، اور دیگر عبادات جو بندہ کرنا چاہے۔ اب یہاں پر ہمارے اوپر جو چیز واجب اور لاگو ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ ہم روزے کے متعلق، اس کے فوائد کے متعلق معلومات حاصل کریں، تاکہ مکمل اجر و احتساب کی نیت سے ہمارا روزہ پائے تکمیل کو پہنچے، ہمارے روزے کے اندر پورے پورے اجر کے حصول کی جو ہے تو خواہش ہو، تاکہ اللہ کے پاس ہمارا مکمل اجر لکھا جا سکے، اور ایسے ہی ہمارے روزے کے اندر وہ حلاوت پیدا ہو، مضبوطی پیدا ہو۔ آئیے سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ روزہ کیا ہے، اس کی تعریف کیا ہے۔ تو عربی لغت کے اعتبار سے صوم کے معنی ہوتے ہیں رک جانا، جیسے کہا جاتا ہے صامت الریح، یعنی ہوا کا رکنا۔ اور شرعی اصطلاح کے اندر شریعت میں روزہ یعنی صوم کہتے ہیں طلوع فجر سے، فجر کے طلوع سے لے کر سورج کے غروب ہونے تک، صبح میں طلوع فجر سے لے کر شام میں سورج کے غروب ہونے تک ایک مسلمان کا، ایک بندے کا اللہ تعالیٰ کے لیے کھانے اور پینے، اور اسی طریقے پر بیوی سے جمع کرنے سے رک جانا، اپنی شہوت سے رک جانا، یہ شرعی اصطلاح کے اندر روزہ یعنی صوم کہلاتا ہے۔ اور روزے کی بہت زیادہ فوائد جو ہے قرآن اور حدیث میں وارد ہوئے ہیں، ہم اس کے اندر سے چند کا آپ کے سامنے تذکرہ کریں گے۔ سب سے پہلے جو فضیلت قرآن کریم کے اندر روزے کی بیان کی گئی ہے، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے سورۃ البقرہ کے اندر وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ، اے لوگو، اے بندو، اے مسلمانوں، تم روزہ رکھو، یہ تمہارے لیے بہت زیادہ بھلا ہے، تمہارے لیے بہت زیادہ بہتر ہے، ان کنتم تعلمون، اگر تم علم رکھتے۔ اب اس کے اندر بھلائی کس معنی میں ہے؟ اس کے اندر بھلائی آدمی کے لیے ظاہری اور باطنی دونوں اعتبار سے ہے، یعنی مادی اعتبار سے بھی اور دینی اعتبار سے بھی۔ دینی اعتبار سے اس طور پر کہ آدمی کے اندر عزم اور استقامت اس کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے، بالخصوص نوجوان کے لیے یہ ایک ڈھال ہے، جس کی شادی نہ ہوئی ہو بالخصوص اس کے لیے اپنی شہوتوں سے رکنے کے لیے، اور اپنی نگاہ کی حفاظت کے لیے، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کے لیے ایک بہترین یہ ڈھال ہے۔ اسی طریقے پر صحت کے اعتبار سے بھی یہ آدمی کے لیے بہت زیادہ فائدے کا ذریعہ اور سبب ہے، یہ اس کی پہلی فضیلت ہے کہ یہ ہمارے لیے خیر اور برکت اور بہت زیادہ جو ہے تو بھلائی کی ضمانت ہے، یعنی اس کی بنیاد پر آدمی کے اندر عزم اور استقامت پیدا ہوتی ہے، گناہوں کے مقابلے میں ڈٹنا، گناہوں کے مقابلے میں صبر کرنے کی قوت آدمی کے اندر پیدا ہوتی ہے۔ تو یہ پہلی فضیلت روزے کی ہوئی۔ دوسری فضیلت جو ہے اس روزے کی، اس پیارے عمل کی، اس مبارک عمل کی، یہ ہے کہ روزہ قیامت کے روز روزے دار کی اللہ تعالیٰ کے پاس سفارش کرے گا، شفاعت کرے گا۔ چنانچہ مسند احمد اور مستدرک حاکم کی صحیح روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں الصیام والقرآن یشفعان للعبد یوم القیامہ، قیامت کے روز جو ہے تو قرآن اور روزہ
روزے دار کی اور قرآن کی تلاوت کرنے والے کی سفارش کریں گے. روزہ کہے گا اے ربی منعته الطعام والشہوات بالنہار فشفعنی فیہ. اے اللہ صبح کے وقت میں نے اس کو کھانے سے اور شہوتوں سے روکے رکھا تھا, لہذا میری سفارش کو تو اس بندے کے اس روزے دار کے حق میں قبول فرما لے, اور اللہ تعالیٰ ان کی سفارش کو قبول بھی کرے گا. فیشفعان, اللہ تعالیٰ قرآن کی سفارش کو بھی اور اسی طریقے پر روزے کی سفارش کو بھی قبول کرے گا. یہ اس کی دوسری فضیلت ہوئی. تیسری فضیلت روزے کی یہ ہے, صوم کی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے روزہ داروں کے لیے جنت کا ایک خاص دروازہ بنا رکھا ہے. چنانچہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ان فی الجنۃ بابا یقال له الریان یدخل منه الصائمون یوم القیامۃ لا یدخل منه احد غیرهم, کہ جنت کا ایک دروازہ ہے جس کا نام الریان ہے, اور اس سے صرف اور صرف روزہ دار لوگ ہی داخل ہوں گے, اللہ کے وہ بندے داخل ہوں گے جو روزوں کا اہتمام کیا کرتے تھے, ان کے علاوہ کسی کا بھی اس کے اندر داخلہ نہیں ہوگا. جب یہ لوگ اس کے اندر داخل ہو جائیں گے یعنی روزہ دار, تو اللہ تعالیٰ اس دروازے کو بند کر دے گا. یعنی اتنی عظیم فضیلت, ایک خاص دروازہ روزے داروں کے اللہ تعالیٰ نے جنت کا بنا رکھا ہے, اس کے علاوہ یعنی روزے داروں کے علاوہ کسی اور کو اس میں کیا ہے داخلہ نہیں ملے گا. اسی طریقے پر چوتھی فضیلت روزے کی یہ ہے کہ روزہ مسلمان کے لیے, روزہ دار کے لیے آگ سے بچاؤ کا ذریعہ ہے. چنانچہ جامع ترمذی کی روایت ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من صام یوما فی سبیل اللہ جعل اللہ بینہ وبین النار خندقا کما بین السماء والارض, جو شخص اللہ کے لیے یا اللہ کے راستے میں ایک روزہ رکھے, اللہ تعالیٰ اس کے اور جہنم کے آگ کے درمیان جو ہے تو ایک خندق بنا دے گا, ایک کھائی بنا دے گا جس کی مسافت, جس کے اندر دوری اور فاصلہ آسمان اور زمین کے مانند ہے. یعنی اتنی دوری اللہ تعالیٰ کر دے گا ایک روزہ دار کی جہنم سے اور آگ سے. ایسے ہی دوسری روایت میں جو کہ سنن نسائی وغیرہ کے اندر ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الصوم جنۃ من النار کجنۃ احدکم من القتال, تمہارے جو ڈھال ہوا کرتے ہیں, تمہارے پاس جو ڈھال ہوا کرتی ہے جنگ کے وقت میں, تو اس ڈھال کی طرح ہی روزہ بھی تمہارے لیے جہنم یعنی آگ سے حفاظت کا اور اس سے بچاؤ کا ذریعہ ہے. اسی طریقے پر اور ایک حدیث کے اندر یہ آتا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص ایک دن بھی اللہ کے راستے میں روزہ رکھتا ہے, اللہ تعالیٰ 70 سال کے فاصلے تک اس کے لیے اس کے اور جہنم کے درمیان میں دوری کر دے گا. یعنی کتنی عظیم فضیلت ہے. تو یہ اس کی اور ایک فضیلت ہوئی کہ جہنم روزہ جو ہے آدمی کے لیے آگ سے اور جہنم سے بچاؤ کا سبب اور ذریعہ ہے. ایسے ہی روزہ دار کو جو ہے تو روزہ جنت میں لے جا کر ہی چھوڑے گا, اور ایسے ہی روزہ ایسا عمل ہے جس کی کوئی مثال نہیں ہے, یعنی کوئی اور عمل روزہ کے مانند نہیں ہے, اور وہ کیوں وہ آپ کے سامنے ابھی آئے گا. چنانچہ صحیح سنن نسائی کی روایت ہے جو کہ صحیح روایت ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, جو کہ جواب تھا امامہ رضی اللہ عنہ کے سوال کا, انہوں نے دریافت کیا اللہ کے رسول مجھے کوئی ایسا خاص عمل بتا دی جو میرے لیے خاص ہو, یعنی مجھے خصوصیت حاصل ہو آپ سے پوچھنے میں. وہ سوال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا علیک بالصوم فانه لا مثل له, اے ابو امامہ تمہارے اوپر روزے رکھنا واجب ہے, یعنی تمہیں روزے رکھنا چاہیے, اس لیے کہ روزہ ایسا عمل ہے, صوم ایسا عمل ہے جس کی کوئی مثال نہیں ہے. یعنی اس عمل کا کوئی دوسری کوئی اس کی مثال نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ حدیث میں آتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تمام اعمال کا بدلہ اللہ تعالیٰ نے متعین کر رکھا ہے, لیکن روزے کا بدلہ اللہ تعالیٰ نے خود کو رکھا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ خود ہی روزے دار کے لیے اس کے روزے کا بدلہ ہے. جیسے مثال کے طور پر جو شخص اللہ کے لیے گھر بنائے گا دنیا کے اندر, اللہ تعالیٰ جنت میں اس کے لیے گھر بنائے گا. ایسے ہی دوسرے اعمال کے بہت سارے درجات اور اس کے نتائج اور اس کے فضائل ہیں, لیکن روزے کی جو فضیلت ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ خود روزے دار کے لیے اس کے روزے کا بدلہ ہے.
اسی طریقے پر اس حدیث کے ذیل میں بعض علماء نے نقطہ بیان کیا ہے کہ اگر روزہ دار نے کسی پر ظلم کیا ہوگا تو قیامت کے روز اس کے ظلم کی وجہ سے اللہ تعالیٰ جس پر اس نے ظلم کیا ہوگا اس کے اعمال کو دے گا سوائے روزے کے، اللہ تعالیٰ اس کے روزے کو اس کے لیے محفوظ رکھے گا، اس لیے کہ روزہ اس نے خالص اللہ تعالیٰ کے لیے رکھا تھا، بلکہ اس کا بدلہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہی ہے، اور جس کا بدلہ اللہ تعالیٰ ہو یہ بدلہ کیسے ختم ہو سکتا ہے؟ تو علماء نے یہ نقطہ بیان کیا ہے کہ اس کے روزے سے کوئی بھی عمل کا حصہ اللہ تعالیٰ مظلوم کو نہیں دے گا، یعنی کتنی عظیم فضیلت ہے۔ ایسے ہی روزہ دار کے لیے بے حساب اجر ہے، اس کے اجر کا کوئی حساب نہیں ہے، چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، صحیح بخاری کی روایت اور صحیح مسلم کی روایت ہے کہ ثلاث عمل ابن آدم یضاعف الحسنۃ عشر امثالها الى 700 ضعف، آدمی کے ہر عمل کو جو ہے اللہ تعالیٰ بڑھاتے رہتا ہے، 10 نیکی سے لے کر 700 نیکی تک، 700 درجات تک، لیکن روزہ الا الصوم فانه لی وانا اجزی، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ روزہ جو ہے یہ میرے لیے ہے اور میں خود اس کا بدلہ ہوں، یا میں خود اس کا بدلہ بندے کو یعنی روزے دار کو دوں گا، اس لیے کہ بندہ میرے ہی لیے میرے ہی خاطر اور میری ہی رضا کے خاطر جو ہے اپنی شہوت کو، اپنے کھانے کو، اپنے پینے کو چھوڑ دیتا ہے۔ یعنی آدمی کو اس وقت دو اور فضیلتیں حاصل ہوگی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ روزہ دار کے لیے دو خوشیاں ہیں، ایک خوشی یہ ہے کہ عید الفطر وہ مناتا ہے، جو کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو دنیا کے اندر اس روزے، بلکہ اس پورے رمضان کے مہینے کو مکمل کرنے کے بعد عطا فرمائی ہے۔ دوسری خوشی یہ ہے کہ جب وہ بندہ اللہ سے ملے گا قیامت کے روز تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنے طرف سے خوش کر دے گا، جو چیز وہ چاہے گا اللہ تعالیٰ اس کو عنایت کرے گا۔ تو یہ میرے بھائیوں روزے کی ایک عظیم فضیلت ہے۔ ایسے ہی ایک نہایت ہی عظیم فضیلت جس کا تعلق خاص طور پر بالخصوص جو ہے تو ہمارے نوجوانوں سے بھی ہے، یا ان لوگوں سے ہے جن کی ابھی تک شادی نہ ہوئی ہو، اور یہ نہایت ہی اہم نقطہ ہے، چنانچہ صحیح بخاری کی روایت ہے، صحیح مسلم کے اندر بھی روایت پائی جاتی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یا معشر الشباب، اے نوجوان کی جماعت، اے نوجوانوں، من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج، تم میں سے جس کے اندر بھی نکاح کی طاقت ہو، یعنی نان و نفقہ اس کے پاس ہو، کمائی ہو، اس کے پاس قوت ہو، تو اس کو شادی کر لینی چاہیے، فإنه أغض البصر، اس لیے کہ شادی کی وجہ سے آدمی کی نگاہ کیا ہے، محفوظ ہوتی ہے، نیچی ہو جاتی ہے، پست ہو جاتی ہے، وہ بد نظری سے محفوظ ہو جاتا ہے، وأحسن للفرج، اور اس کی شرمگاہ بھی محفوظ ہو جاتی ہے، ومن لم يستطع فعليه الصوم، البتہ جس کے پاس نکاح کی قدرت نہ ہو، شادی کے اخراجات کا نظم نہ ہو، تو اس کو چاہیے کہ وہ روزہ رکھے، فَإِنَّهُ لَهُ وِجَاءَ، یہ روزہ اس کے لیے ڈھال ہے، اس کے لیے اس کے جذبات کو توڑنے کا سبب ہے۔ یعنی اتنا عظیم جو ہے تو نسخہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے رہے ہیں بالخصوص نوجوانوں کو، کہ وہ اس کے ذریعے مدد حاصل کرے گناہوں کے مقابلے میں، اپنی بدنظری سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنے کے لیے، اپنی شرمگاہ کو گناہوں سے محفوظ رکھنے کے لیے اس نسخے کو استعمال کرنا چاہیے۔ آج ہم دیکھیں کہ ہمارے پاس کتنے ایسے نوجوان بچے ہیں، کئی عمر ہو جاتی ہے لیکن نکاح نہیں ہوتا، اور اس پر مزید یہ کہ روزوں کا اہتمام نہیں ہوتا۔ میرے بھائی، ابھی جو فتنوں کا ماحول ہے، جو گندگی اور فحش کے جو وسائل آج ہمارے پاس جو ہے تو پائے جاتے ہیں، پہلے نہیں پائے جاتے تھے، تو اس کا مطلب یہ ہے، اس کا تقاضا یہ ہوتا ہے کہ ہم اور زیادہ اپنی سیکورٹی کو، اپنے اہتمام کو بڑھا دیں، زیادہ ہم اپنے لیے حفاظت کا بندوبست کریں۔ لہٰذا بالخصوص نوجوانوں کو چاہیے، یہ تو ہر کے لیے عام حدیث، لیکن بالخصوص نوجوانوں کو چاہیے، اور پھر ان میں بھی ان لوگوں کو جو ابھی تک شادی کے نعمت سے سرفراز نہ ہوئے ہوں، ان کو چاہیے کہ اس نسخے کا وہ استعمال کریں، وہ روزے کا اہتمام کریں، تاکہ شہوتوں سے اپنے آپ کو محفوظ کر سکے، ان کے اندر برائیوں سے بچنے کا جو ہے تو قوت پیدا ہو، ان کے اندر عزم و استقامت پیدا ہو نیکی پر قائم رہنے کے لیے، اور گناہوں سے بچنے پر وہ صبر ان کے اندر پیدا ہو۔ تو میرے بھائیوں،
یہ بہت ہی عظیم فضائل ہے اس عمل کے، لہٰذا ہمیں چاہیے کہ روزے کو ہم جو ہے تو اللہ کی رضا کے لیے خالص رکھیں اور ان تمام فضائل کو یکجا اپنے پاس جو ہے تو نیت میں داخل رکھیں تاکہ تمام کا اجر ہم تمام کو حاصل ہو، اور ماہ رمضان کو غنیمت جانے، اس میں خوب قیام کرے راتوں میں اور اللہ تعالیٰ سے دعائیں کریں، بالخصوص تنہائیوں کے اندر اکیلے میں، اس لیے کہ یہ عبادت ہے اللہ تعالیٰ بہت زیادہ اس سے خوش ہوتا ہے۔ اجتماعی عبادت تو اپنی جگہ پر ہے لیکن بالخصوص اس کا بھی اہتمام کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم تمام کو نیک عمل کی توفیق دے، ماہ رمضان کو ہمارے لیے مغفرت اور نجات کا اور جہنم سے آزادی اور خلاصی کا سبب بنائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل اور دبائیے بیل کا آئیکن تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے۔ شکراً یا ربی شکراً، لدیک قلبی شکراً، ودک ربی شکراً۔